औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम कमर्शियल ज्योग्राफी के टॉपिक माइग्रेशन को डिटेल में डिस्कस करने जा रहे हैं। ये एक अहम तरीन टॉपिक है जो आज की वीडियो में हम आपके लिए रिकॉर्ड कर रहे हैं। ये जो टॉपिक है बेसिकली ये पार्ट्स में पूछा जाता है। कभी पूछा जाता है डिफाइन द टर्म माइग्रेशन अलोंग विद इट्स वेरियस फैक्टर्स, यानी कि माइग्रेशन क्या है और उसके जो वेरियस फैक्टर्स हैं, किन वजूहात की बिना पे माइग्रेशन की जाती है, लोग एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट करते हैं। और कभी इसके मेरिट्स और डीमेरिट्स पूछे जाते हैं कि माइग्रेशन करने से कौन कौन से पॉजिटिव इफेक्ट्स और कौन से नेगेटिव इफेक्ट्स जो हैं वो जगहों पर असरअंदाज करते हैं। यानी जिन जगहों से लोग माइग्रेट कर रहे हैं वहां पे क्या असरात हो रहे हैं, और जिस जगह पे लोग माइग्रेट हो रहे हैं वहां पे क्या असरात मुरतब हो रहे हैं। ये तमाम चीजें जो है वो अलग अलग भी पूछी जाती हैं और एक साथ भी पूछी जाती हैं। तो अगर आप वीडियो से मुकम्मल फायदा उठाना चाह रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो व्यूअर्स, सबसे पहले डिस्कस करते हैं व्हाट माइग्रेशन इज। माइग्रेशन क्या है? माइग्रेशन इज द मूवमेंट ऑफ पीपल फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर। बेसिकली माइग्रेशन का मतलब है हिजरत करना, कि लोग एक जगह से दूसरी जगह, एक मकाम से दूसरे मकाम पर जो हिजरत करते हैं उसे माइग्रेशन कहा जाता है। इट कैन बी ओवर अ शॉर्ट और लॉन्ग डिस्टेंस। ये जो डिस्टेंस के हिसाब से अगर बात करें तो वो शॉर्ट डिस्टेंस पर भी हो सकती है और लॉन्ग डिस्टेंस पे भी हो सकती है। यानी कि लोग जो है वो एक इलाके से दूसरे इलाके में या एक शहर से दूसरे शहर में भी जो है वो माइग्रेट कर सकते हैं, और एक मुल्क से दूसरे मुल्क में या एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में भी माइग्रेट कर सकते हैं। दूसरा जो मामला है वो ये कि या तो लोग शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए माइग्रेट हो या लॉन्ग टर्म पीरियड के लिए माइग्रेट हो, यानी कि कुछ दिनों के लिए माइग्रेट हो या मुस्तकिल तौर पर अपनी रिहाइश जो है वो दूसरे इलाके के अंदर बना लें। और तीसरी जो पॉइंट है यहाँ पे वो ये कि वॉलंटरीली जाएं या फोर्सफुली जाएं, कि या तो माइग्रेशन जो है वो वॉलंटरीली होगी यानी कि वो अपनी ख्वाहिश से जाएंगे, या फिर वो फोर्सफुली उनको एक जगह से दूसरी जगह पर माइग्रेट करना पड़ेगा। अब यहाँ पर जो हम इसके बाद जो फैक्टर्स डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि बोर्ड के एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अहम है, वो दो तरह के हैं। एक है पुश फैक्टर और दूसरा है पुल फैक्टर्स। तो पहले हम पुश फैक्टर्स को डिस्कस करेंगे कि पुश फैक्टर्स कौन से हैं, यानी कि वो फैक्टर्स जिनकी वजह से एक पर्सन एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट करने पर काफी हद तक कह सकते हैं कि मजबूर हो जाता है। तो उन पुश फैक्टर्स को हम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहला जो पॉइंट है दैट इज द नेचुरल डिजास्टर्स, यानी अगर एक मकाम पे कुदरती आफात बहुत ज्यादा आ रही है खुदा न खास्ता, तो जाहिर सी बात है कि लोगों का वहां पे रहना मुनासिब नहीं होता, तो लोग उस जगह से फिर माइग्रेट कर जाते हैं। दूसरा, लैक ऑफ एम्प्लॉयमेंट, ऐसे इलाके जहां पर रोजगार के मौके मुनासिब नहीं होते, लोग उस जगह से जो है वो माइग्रेट करते हैं। तीसरा, लो पे एंड पुअर लिविंग स्टैंडर्ड, जहाँ पे लोगों की तनख्वाहें कम हो और उनका रहने सहने का अंदाज जो है वो दूसरे इलाकों की मुनस्बत मुनासिब ना हो, नॉर्मल स्टैंडर्ड लिविंग पे वो जिंदगी ना गुजार रहे हो, इस सबब वो एक इलाके से दूसरे इलाके में हिजरत करते हैं। अगला पॉइंट है लैक ऑफ एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज, यानी कि जहाँ पर तालीम के मौके ना हो, ऐसे इलाके जहाँ पर एजुकेशन अच्छी नहीं है, हायर एजुकेशन नहीं है, एजुकेशन अप टू डेट नहीं है, तो लिहाजा लोग वहां से एक दूसरी जगह पर मुंतकिल होना पसंद करते हैं। फिर पांचवा पॉइंट है शॉर्टेज ऑफ मेडिकल फैसिलिटीज एंड सर्विसेज, ऐसे इलाके जहां पर तिब की सहूलियात यानी कि मेडिकल फैसिलिटीज जो है वो इलाज मुआवजे की सहूलियात मुनासिब ना हो। जाहिर सी बात है कि इंसान है तो तबीयत में उतार चढ़ाव तो सभी के आता रहता है, लिहाजा ऐसे इलाकों में जहां पर हेल्थ फैसिलिटीज प्रॉपर नहीं हो उस इलाके में भी लोग जो है वो रहना मुनासिब नहीं समझते और वहां से हिजरत करना बेहतर समझते हैं। दूसरा जो हमारा फैक्टर है डेटा द पुल फैक्टर्स, यानी कि ऐसे इलाके जहां पर लोग हिजरत के बाद जाना पसंद करते हैं, वो फैसिलिटीज, वो तमाम की तमाम लग्जरीज आप कह सकते हैं, या वो फैसिलिटीज कह लेंगे तो बेहतर रहेगा, कि जिनकी वजह से लोग उन इलाकों में मुंतकिल होना पसंद करते हैं, यानी कि ट्रांसफर होते हैं। सो ट्रांसफर से मुराद है कि माइग्रेट होते हैं।
سب سے پہلا بیٹر ہاؤسنگ فیسلٹیز، وہ علاقے جہاں پر رہائش کی اچھی سہولیات موجود ہیں، بہترین سہولیات موجود ہیں، لوگ وہاں پہ مائگریٹ کرتے ہیں. دوسرا بیٹر امپلائمنٹ اپرچونیٹیز، وہ ایریاز جہاں پہ بیٹر امپلائمنٹ اپرچونیٹیز ہوتی ہیں، لوگ جو ہیں وہ امپلائمنٹ اپرچونیٹیز کی طرف راغب ہوتے ہیں، یعنی کہ روزگار کے مواقع جہاں پر اچھے ہوتے ہیں لوگ وہاں پر مائگریٹ کرتے ہیں. تیسرا ہے ہائر ویجز اینڈ امپروو لیونگ اسٹینڈرڈ، یعنی کہ ایسے علاقے جہاں پہ لوگوں کو تنخواہیں زیادہ ملیں اور ان کا جو لیونگ اسٹینڈرڈ ہے وہ امپروو ہو، بہتری کی طرف آئے، وہ بہتر زندگی گزار سکیں، بہتر لائف اسٹائل گزار سکیں. تو لہٰذا یہ بھی ایک فیکٹر ہے جس کی وجہ سے لوگ مائگریٹ کرتے ہیں اس علاقے میں. چوتھا ہے بیٹر ایجوکیشن چانسز انکلوڈنگ ہائر ایجوکیشن، اعلیٰ تعلیم کے لیے لوگ ایک جگہ سے دوسری جگہ مائگریٹ کرتے ہیں. جن علاقوں میں بیٹر اپرچونیٹیز ایجوکیشن کی نہیں ہوتی ان علاقوں سے لوگ مائگریٹ کر کے ان علاقوں کی طرف ہجرت کرتے ہیں جہاں پر تعلیم کے بہترین مواقع موجود ہیں. اور لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ بیٹر میڈیکل کیئر، ایسے علاقے جہاں پر میڈیکل کی فیسلٹیز بہت اچھی ہوتی ہیں اور اچھی سے مراد یہ ہے کہ بہتر ہوتی ہیں ان علاقوں کی ملازمت جہاں پہ وہ رہتے تھے. لہٰذا میڈیکل فیسلٹیز کی وجہ سے لوگ ایک جگہ سے دوسری جگہ مائگریٹ کرتے ہیں، کیونکہ بحیثیت انسان ہر انسان کو اپنی صحت کا خیال رکھنا چونکہ ضروری ہے، لہٰذا میڈیکل کیئر کے لیے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ مائگریٹ کر جاتے ہیں. Now we move towards merits and demerits of migration کے یعنی ہجرت کے جو فائدے ہیں اور نقصانات ہیں وہ کیا کیا ہیں. Let me discuss about the merits and demerits. The first merit is the area people migrate from has less overcrowding، یعنی وہ علاقے جہاں سے لوگ مائگریٹ کرتے ہیں ان میں آبادی کم ہو جاتی ہے. آبادی کم ہو جاتی ہے، ظاہر سی بات ہے کہ جب مستقل طور پر ایک علاقے سے لوگ مائگریٹ کرنا، ہجرت کرنا شروع کر دیں گے تو وہاں پہ لوگوں کی آبادی کم رہ جائے گی. سیکنڈ پوائنٹ از the gaining area gets workers، اور جن علاقوں میں لوگ مائگریٹ کریں گے وہاں پہ جو ہے وہ کام کرنے والوں کی تعداد میں اضافہ ہوگا. ظاہر سی بات ہے کہ جب ساری کی ساری لیبر فورس ایک جگہ سے مائگریٹ کر کے دوسری جگہ آ جائے گی تو جہاں پر آئے گی وہاں پہ کام کرنے والوں کی بہتات ہو جائے گی، لہٰذا وہاں پہ کام کرنے والے لوگ زیادہ ہو جائیں گے. تھرڈ پوائنٹ از migrants may send back some money to their families، اور اس کے علاوہ جو ہجرت کرنے والے لوگ ہیں وہ ایک جگہ پہ کام کرتے ہیں اور ماہانہ بنیادوں پہ، ہفتہ وار بنیادوں پہ یا جیسے ان کو فیزیبل ہوتا ہے اپنی فیملیز جو ان کے علاقے میں رہتی ہیں جو موجود ہوتی ہیں ان کو جو ہے وہ وقتاً فوقتاً پیسے بھیجتے رہتے ہیں، جس سے جی این پی جو ہے وہ گرو کرتی ہے کنٹری کی. تو لہٰذا یہ تین میرٹس جو ہیں وہ یہاں پہ ڈسکس کیے. Now we move towards the last part of the video, that is the demerits of migration. The first point is the areas people migrate from losses some of its most go ahead active people، یعنی کہ جس علاقے سے لوگ مائگریٹ کرتے ہیں، ہجرت کرتے ہیں، اس علاقے میں ایسے لوگوں کی کمی ہو جاتی ہے جو کہ کام کے لوگ ہوتے ہیں، یعنی کہ جو اسکلڈ لیبر فورس ہوتی ہے یا کام کی لیبر فورس ہوتی ہے جسے ہم کہتے ہیں کریم لیبر فورس، وہ تمام کی تمام فورس جو ہے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ مائگریٹ کر جاتی ہے اور وہاں پہ جس علاقے سے مائگریشن ہوتی ہے اس علاقے میں ان لوگوں کی تعداد بہت کم رہ جاتی ہے. تو یہ بہت بڑا ڈی میرٹ ہے. سیکنڈ پوائنٹ، the gaining area has to find housing and provide services for migrants، یعنی جس علاقے میں لوگ ہجرت کر کے جائیں گے اس علاقے میں لوگوں کو رہنے کے لیے گھر چاہیے، اور اس کے علاوہ دوسرا جو مسئلہ ہے وہ یہ کہ انہیں اس کے علاوہ دیگر خدمات کی بھی ضرورت ہے، جیسے کہ آپ سمجھ لیجئے کہ جو بھی چیزیں فیزیبل ہوں وہ ان کی رسائی، ان تک لوگوں کی رسائی ہونا بہرحال ممکن ہے. ایسا نہیں ہے کہ مائگریشن کرنا بہت آسان ہے، مائگریشن کے بعد بہت ساری مسائل کا سامنا ہوتا ہے. سب سے پہلے جو بنیادی مسئلہ جو مائگریشن کے بعد ہوتا ہے وہ ہے رہنے کا بندوبست کرنا، اپنی رہائش کا بندوبست کرنا، اور جو بنیادی سہولیات ہیں وہ آپ اس علاقے میں چونکہ ناآشنا ہوتے ہیں، لوگ اتنے زیادہ فیملیئر نہیں ہوتے اس ایریا سے، لہٰذا بہت ساری مسائل جو ہیں وہ سامنا کرنا پڑ سکتا ہے انہیں. تھرڈ پوائنٹ از the reality for migrant does not match with the expectation. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ مائگرینٹس جو امید لے کے
ہجرت کرتے ہیں اپنے علاقے سے دوسرے علاقے میں، تو وہاں پہ جو امید، جو ایکسپیکٹیشن لے کے وہ مائگریٹ کرتے ہیں، وہ ایکسپیکٹیشنز میچ نہیں ہو پاتی. یعنی کہ وہ تصور یہ کرتے ہیں کہ اچھا لائف سٹائل ہوگا، مگر وہاں جا کے جو ہے وہ لائف سٹائل اچھا ہونے کے بجائے مزید خراب ہونے کی صورتحال جو ہے وہ کریٹ ہو سکتی ہے. اکثر اوقات اس قسم کے معاملات مائگرینٹس کو فیس کرنے پڑ سکتے ہیں. Many migrants have to live in slum housing. بہت سارے مائگرینٹس ایسے ہوتے ہیں جنہیں کچی آبادیوں میں یعنی جھکیوں میں زندگی گزارنی پڑ سکتی ہے، کیونکہ ان کے پاس فیسلٹیز پراپر نہ ہوں. تو وہ جہاں بیٹر لیونگ سٹینڈرڈ کے لیے آئے تھے تو وہاں پر ان کو اس قسم کی جو مسائل ہوتے ہیں ان میں جو ہے وہ ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اینڈ ورک ان لو اسٹیٹس لو پیڈ جابس. اور اس کے علاوہ انہیں جو جابس ملتی ہیں وہ بھی ایکسپیکٹیشن کے مطابق نہیں ہوتی. وہ ہائر ویجز کے لیے جاب اپنے علاقے کو چھوڑتے ہیں، لیکن دوسرے علاقے میں ان کو ان کے اسٹیٹس کے مطابق جاب نہیں ملتی، اور جاب ملتی بھی ہے تو پیڈ جو ہے وہ کم ہوتی ہے. لہٰذا سیلری کم ہونے کی وجہ سے بھی وہ لوگ اپنے لیونگ اسٹینڈرڈ کو بہتر نہیں بنا پاتے. تو ویورز، یہ ایک اہم ترین کوشچن تھا جو کہ ہم نے آج کی ویڈیو میں کور کیا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو کائنڈلی ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کریں. اپنا، اپنے ریلیٹیوز کا، اپنے فیملی ممبرس کا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.